ممتاز ماہر تعلیم پروفیسر محمد مسعود احمد نو یور نیشن کی 100 لیکچر سیریز کا اہتمام کر رہے ہیں. اس سلسلے کے تحت تقریباً 99 لیکچرز مکمل ہو چکے ہیں اور 100واں لیکچر انڈین اسکول آف بزنس واقع گچی بولی میں منعقد کیا جائے گا جس کی تیاریاں جاری ہیں. دریں اثنا وہ دیگر ممالک میں بھی اپنے مختلف لیکچرز کے لیے مانے جاتے ہیں. اس سلسلے کے تحت وہ دوحہ قطر میں تقریباً 3 لیکچرز کا اہتمام کریں گے. پروفیسر محمد مسعود احمد اپنے دورے دوحہ قطر کے دوران 17 دسمبر کو انڈین حیدرآباد اسپائسیز ہوٹل میں اپنا پہلا لیکچر دیں گے جس کا عنوان پروفیشنل اپگریڈیشن ایشوز اینڈ اپارچونیٹیز دیا گیا ہے. اسی طرز پر 17 دسمبر کو وہ دوسرا لیکچر دیں گے جس کا عنوان لیڈرشپ لیسنز فرام انڈین پوئٹری دیا گیا ہے. دریں اثنا وہ 19 دسمبر کو شام 7 بجے آئی سی سی واقع دوحہ قطر میں ایک لیکچر کا اہتمام کریں گے جس کا عنوان ہاؤ ٹو اوائڈ ہاسپٹلز بائی امپروونگ امیون سسٹم اینڈ فوڈ ہیبٹس دیا گیا ہے. کیو پی ایل قطر پریمیئر لیگ کی جانب سے مذکورہ لیکچرز کا اہتمام کیا جا رہا ہے جبکہ انڈین حیدرآبادی اسپائسیز ریسٹورنٹ اور باورچی ریسٹورنٹس دوحہ قطر اپنا اشتراک پیش کر رہی ہیں.